سورہ مہدہ 5 اور ایٹین وَقَالَتِ قالت وَالنَّسَارَ نَحْنُ نصارہ اللَّهُ وَأَحِبَّاؤُهُ قُلْ اہبا يُعَذِّبُكُمْ فلیم یو یعذب بَشَرٌ یو ادب کم بنو بکم بلن تم بشرمََََََََََن خلق یغفرم یشا و یُوادب یشا ولی اللہ ملک وما اور ہیں اور اور مدگار ہم اللہ کے بیٹے اور اس کے ان سے کہہ دو کہ پھر وہ تمہیں تمہارے گناہوں کے سبب کیوں عذاب دیتا ہے بلکہ تم بھی ان انسانوں میں سے جو ان, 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 ان انسانوں میں سے جو اس نے خلق کیا ہے ایک بشر ہو جس کو چاہتا ہے بخش دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے عذاب دیتا ہے اور آسمانوں میں آسمانوں اور زمین میں اور جو کچھ ان کے درمیان ہے اللہ ہی کی ملکیت ہے اور اسی طرح اس کی طرف تمہاری باز گشت ہوگی اچھا ٹھکانہ برائی ٹھکانہ ہے اچھا اب دیکھیے یہاں پر یہود یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں اور نصارہ کہہ رہے ہیں ہم بھی اللہ کے بیٹے ہیں اور یہ بھی کہہ رہے ہیں ہم اللہ کے چہیتے ہیں چہیتے تو اب یہ کہاں سے کانسیپٹ ملا یہ پڑھتا ہوں میں اب کچھ بائبل کی بات ہے جو جیوز ہیں وقت دنیا میں ان کا یہ عقیدہ ہے جو پرانے اعتنامہ میں لکھا ہے وہ میں پڑھ رہا ہوں آپ کو تو سب سے پہلے اولڈ ٹیسٹیمنٹ پرانے اعتنامہ میں لکھا ہوا یعنی خروج میں اسرائیل میرا بیٹا ہے اللہ کہہ رہا ہے اسرائیل میرا بیٹا ہے کہاں لکھا بھائی پھر تھرٹی ون کی نائن میں لکھا ہے افرائیم میرا پہلوٹا پہلا پیدائشی میں نے سب سے پہلوٹا نہیں ہوتا جو پہلا والا پہلا پہلا بیٹا ہے وہ افرائیم پھر سانس جس کو زبور کہتے ہیں داؤد آج نے آج تجھ کو میں نے پیدا کیا یہ بھی میرا بیٹا ہے داؤد آج سوری آج تو مجھ سے پیدا ہوا ہے یعنی مجھ سے پیدا ہوا ہے یعنی آ, آ, اللہ سے نعوذ باللہ داود پیدا ہوا ہے یہ بھی یہ بھی بیٹے ہیں. پیدائش میں لکھا ہے میں خدا کے بیٹے خدا کے بیٹے اچھا اب یہ ادھر دیکھیں یہاں یعنی لکھا ہے نیا ادنامہ بات کی طرف یہ ہے لوک تھری کی تھرٹی ایٹ یہ ایک واقعہ چل رہا ہے اس میں لکھا ہوا ہے این, اور, اینوس, اور سیت انوس کا اور سید کا اور آدم کا اور وہ خدا کا بیٹا تھا یعنی ایک ایک شخص کا ذکر سب جو تھے فلانے اس کا بیٹا تھا پھر اس کا پھر فائل خدا کا بیٹا تھا رومز میں ایٹ میں فورٹین لکھا ہوا ہے اس لیے کہ جان جان جتنے خدا کی روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہ سب خدا کے بیٹے ہیں جتنی خدا کی روح چلتے ہیں سب خدا کے بیٹے ہیں تو بائبل میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اور وہ شروع سے جیزس بائبل میں لکھا ہے کہ جیزس کہتے ہیں آؤ میں تمہیں بتاؤں کیسے تم نماز پڑھو یا تعلقات کرو اللہ سے آؤ آو, او آور فادر دا واٹ اے ہمارے باب جو کہ آسمانوں میں یہ طریقہ سب یہ یقین کریں ایک عیسائی اپنے جو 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 لیبل عیسائی کی بات کر رہا ہوں اب یہ عیسائی اور یہ وہ باقاعدہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم چاہیتے ہیں تمہیں تو اللہ نے پیدا کیا ہے ہم تو اللہ کے بیٹے ہیں باقاعدہ کے ذہن میں کانسیپٹ ہے ہم بیٹے ہیں اللہ کے چاہیتے تو قرآن میں بھی ایسی لکھا ہوا ہے سورہ مریم نائنٹین وَقَالُوا تَخَرَ الرَّحْمَانُ وَلَدَا لَقَدْ جِتُمْ شَيْئًا اِدَّا تَقَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنْشَقُ الْأَرْضُ وَتَخِرُ الْجِبَالُ هَدَّا أَنْدَعُوا لِلرَّحْمَانِ وَلَدَا وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا اور وہ کہتے ہیں الرحمن نے جنا ہوا بیٹا پکڑا پکڑا بنا رکھا ہے تاکہ تم سخت شے کے ساتھ آئے قریب ہے کہ آسمان اس کے سے پھٹ جائے اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں یہ کہ تم الرحمن کے لیے بیٹا پکارتے ہو اور رحمان کے لیے یہ چاہت نہیں ہے کہ وہ جنا ہوا بیٹا پکڑے بنائے اب اندازہ کیجئے کہ یہاں پر اس آیت میں یہ بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بیٹا پکڑا ہوا ہے بیٹا کو اخذ کیا ہوا ہے تو اللہ نے یہاں پر ایک مثلی بیان کیا ہے کہ اگر اسمان کے پاس فیلنگز ہو تو اسمان پھٹ جائے یعنی یہ اتنی غلط بات ہے اور اتنی گندی بات ہے کہ آپ یہ کہیں اللہ کا بیٹا بیٹا جو ہے ایک, ایک ہیومن صفت ہے دیکھیے میں آپ کو ابھی باتیں بتاؤں پہلے یہ سمجھ لیں کہ آسمان پھٹ جائے یا زمین شک ہو جائے اور یا پہاڑ ذرہ ہو جائے یعنی اگر ان کو یہ فیلنگز ہو جائیں کہ یہ بات کیا کہہ دی کہ اللہ کا بیٹا ہونا کوئی معمولی بات نہیں ہے اللہ کا بیٹا بنانا کیونکہ یہ پھر میں کہوں اللہ فادر ہیں تو فادر ہے بیٹا میرا بیٹے میں اور میرے بیٹا پتا ہے نا آپ کو کیسے پیدا ہوتا ہے آپ کی بھی بیٹے بیٹی ہوں گی یا شادی جو ان کو پتا ہے بیٹا کیا ہے بیٹی کیا ہے کس عمل سے اور کس طرح پیدا ہوتا ہے ایک سسٹم اللہ نے انسانوں کے لیے بنایا اللہ کے لیے یہ ایٹریبیوٹ کرنا کوالٹی ایٹریبیوٹ کرنا یہ کانسیپٹ صحیح نہیں ہے یہ سمپل بات ہے سمجھنے والے کے لیے کہ مریم جو ہے ماں ہے عیسیٰ کی تو باپ اللہ ہے تو مریم اللہ کون ہوئے تو ایک ہی بیٹا پیدا ہوا یہ بات ہی عجیب سی ہے تو اللہ کہہ رہا ہے کہ تحقیق اور کہتے ہیں کہ الرحمان نے جناب بیٹا پکڑ رکھا ہے تحقیق تم سخت شاہ کے ساتھ آئے بہت ہی سخت بات ہی ہے یہ قریب ایک آسمان اس سے پھٹ جائے اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں یعنی کہ آسمان زمین تین چیزوں پہاڑ بتا ایک سیکنڈ میں ریزہ ہو جائیں اتنی بڑی بات ہے یہ اللہ کی پرسنالٹی کے خلاف اور مجھے بتائیے کہ یہ بات قرآن میں لکھی ہوئی اور لوگ کہہ رہے ہیں جس سے آسمان پھٹ جائے زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں اور یہاں کسی کے بارے میں کچھ کہہ دو تو تین چار آدمی پر مر جاتے ہیں پتا ہے نا کسی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی بات کہہ دے کوئی آدمی غلط صلت تو ایک دم گولی ہیں اور پتہ نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ زمین کے پاس اگر فیلنگ ہو تو اس کی کیا حال ہو پہاڑ کے اوپر فیلنگ ہو اس کے کیا حال ہو اسمان کے پاس فیلنگ تو اس ہو پاس فیلنگ تو اس کا کیا حال ہو اور یہاں کسی کے کوئی اثر نہیں ہو رہا المائدہ فائیو سیونٹی تھری آئی لقت کفل لدین کالو ان اللہ فلاح تھا وماً اللہ الح واحد تحقیق وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا انہوں نے کہا بے شک اللہ تین کا تیسرا ہے اور اور کوئی نہیں ہے علا سوائے ایک علاقے اگر وہ ہرگز نہیں رکے اس کے بارے میں جو وہ کہتے ہیں تو ضرور ان میں سے ان لوگوں کو جو انکار کرتے ہیں دردناک عذاب چھولے گا تو اب یہ دیکھیے یہاں پر ٹرینٹی جو ہے یہ کرسچانٹی میں بڑی مشہور ہے ٹرینٹی ان دا نیم آف دا فادر ان دا نیم آف دا سن این دا نیم آف دا ہولی گوشت بٹ دی کہتے ہیں فادر ہولی گوشت اور فادر سن سن بیٹا فادر سن اینڈ ہولی گوشت یہ تین مل کے ایک ہے یہ کرسچنس کہتے آ رہے ہیں ٹرینٹی ٹرینٹی کہتے ہیں تین کو ملاؤ گے تو ایک ہے اچھا اب اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے کہ تم تیسرے کا جو ہے یعنی اللہ کو تیسرا کہہ رہا ہو یعنی لکھا ان اللہ ثلاثہ تین کا ایک اللہ ہے جبکہ قرآن میں بند کرو سٹاپ ایٹ مت کہو یہ بات یہ کیوں کہہ رہا ہو تو میرا کہنے کے بعد اللہ منع کر رہا ہے مت کہو تین کا ایک تو اس وقت دنیا میں لوگ کہہ رہے ہیں اگر وہ نہیں کہیں گے تو یاد ہو جائے گی تو قیامت تک یہ کہتے رہیں گے یہ سمجھ لیں آپ

بندگی کرو اللہ کی جو میرا رب بھی ہے اور تمہارا ربی ہے بے شک اللہ کے ساتھ جو شک کرے گا پس تحقیق اللہ اس کے اللہ اس کے اوپر جنت حرام کر دے گا اور اس کا ٹھکانہ آگ ہے اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہ ہوگا اب یہ بات میں نے آپ سے کہا تھا کچھ کانسرٹ میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ عیسائی جو بلیف کرتے ہیں وہ قرآن کوٹ کیا ہوا ہے فار ایگزامپل جو پروٹیسٹنس ہیں وہ یہ ہی کہتے ہیں کرائسٹ از گاڈ عیسیٰ ابن مریم ہی خدا ہیں. اب یہ دنیا میں آپ نکل جائیں یہاں قرآن میں لکھا ہے كَفَرَ الَّذِينَ کالو تحقیق جو کفر کرتے ہیں وہ لوگ وہ انہوں نے کہا بے شک اللہ ان اللہ هو ابن مریم یعنی عیسیٰ ابن مریم ہی اللہ ہے یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے اب آپ جائیے پورے قرآن مجید میں دیکھیے آدم علیہ السلام سے لے کے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک کسی کو خدا نہیں کہہ رہے عیسی اسلام کو کہہ رہے ہیں کون کہہ رہے ہیں لوگ کفر کر رہے ہیں تو میں نے عیسائیوں سے کہا کہ اگر آپ ایسا نہیں کہیں گے کہ عیسی اسلام خدا ہے تو یہ آیت ہی آیتی غلط ہو جائے گی کیونکہ کچھ کفر کر کے لوگوں نے کہنا ہے عیسیٰ اسلام کی پرسنائیٹی ڈسٹورٹ کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے اللہ کی آیتی یہ ہے یہ پہلے سے لکھی ہوئی ہے یہ پہلے سے لکھی ہوئی ہے یہ یاد رکھیں آپ تو اللہ نے کیونکہ لکھ دیا تو لوگ ایسے ہیں کفر جب کریں گے اللہ کی آیت کے ساتھ یا عیسا السلام کے ساتھ تو انہوں نے یہ کہنا ہو عیسیٰ اللہ ہے تو وہ کہہ رہے لکھا ہے تہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا انہوں نے کہا, بے شک اللہ ہی مسیح ابن مریم ہے اللہ کون ہے عیسے ابن مریم ہی اللہ ہے. یہ کون کہتے ہیں یہ دنیا میں ہیں لوگ کہہ رہے ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں تو اور جبکہ عیسیٰ المسیح نے کہا بنی اسرائیل اللہ کی نوکری کرو جو میرا رب بھی ہے تمہارا رب بھی ہے بے شک اللہ کے ساتھ جو شرک کرے گا پس تحقیق اللہ اس کے اوپر جنت حرام کر دے گا اس کا ٹھکانہ آ گیا اور ظالموں کے لیے مدگار نہ ہوا تو میرا کہنے کا مقصد یہ شاید کو پڑھنے کا یہ بتانے کا مقصد ہے کہ آج دنیا میں ایسے لوگ ہیں جو عیسیٰ کو اللہ کہہ رہے ہیں اور کفر کر رہے ہیں وہ یعنی کفر کا مطلب ہوتا ہے اللہ کی آیت کا انکار کہ وہ جو ٹرو پرسنائٹ آف عیسی اسلام ہے وہ اس کا انکار کر رہے ہیں تو یہ دیکھیں دنیا میں اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کفر کر کے پہلے بھی لکھا تھا کفر کر کے کہہ رہے ہیں مسیح صلی اللہ یہاں کفر کہہ رہے تین کا ایک ہے تو قرآن مجید میں وہ آیتیں بتائیں ہی ہیں جو وہ کہہ رہے ہیں اور اپنی بائبل میں بھی ڈھونڈ رہے تو اس کی پیسے وہ کہہ رہے ہیں ایسے لوگ ہوں گے دنیا میں جو کفر کریں گے جو عیسیٰ کو خدا بھی کہیں گے اور عیسیٰ کو تین کا پارٹ بھی کہیں گے اللہ کا تین کا حصہ بھی کہیں گے کیونکہ یہ ختم نہیں جائیں گے آئے یہ تو قیامت تک چلتی رہیں گی قیامت تک کہ جو ایمان والے ہیں سچے جو ہیں وہ اپنی حصہ کر لیں مطلب یہ ہوتا رہے گا